بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم والے ہیں. يسبح للہ ما فی السماوات وما فی الارض له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر هو الذی خلقکم فمنکم کافر ومنکم مؤمن والله بما تعملون بصیر خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. آسمان و زمین کی ہر ہر چیز اللہ کی پاکی بیان کرتی ہے. اللہ ہی کی سلطنت ہے اور اللہ ہی کی تعریف ہے اور وہ ہر ہر چیز پر قادر ہے. اللہ ہی نے تمہیں اے انسانوں پیدا کیا ہے سو تم میں بعض تو کافر ہیں اور بعض ایماندار ہیں. جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ تعالیٰ خوب دیکھ رہے ہیں. اللہ ہی نے آسمانوں کو اور زمین کو عدل و حکمت سے پیدا کیا. اللہ ہی نے تمہاری صورتیں بنائی اور بہت اچھی بنائی اور اللہ ہی کی طرف تمہیں لوٹنا ہے. وہ آسمان و زمین کی ہر ہر چیز کا علم رکھتے ہیں اور جو کچھ تم چھپاؤ جو ظاہر کرو وہ سب کو جانتے ہیں. اللہ تو دلوں کی باتوں تک کو جاننے والے ہیں. سامعین روایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. اللہ کی تسبیح. مسبحات کی صورتوں میں سب سے آخری صورت یہی ہے. مخلوقات کی تسبیح الہی کا بیان کئی دفعہ ہو چکا ہے. ملک و حمد والے اللہ ہی ہیں. ہر چیز پر اللہ ہی کی حکومت ہر کام میں اور ہر چیز کا اندازہ مقرر کرنے میں. وہ اللہ قابل تعریف جس چیز کا ارادہ کر لیں اسے پورا کرنے کی قدرت. نہ کوئی اللہ کا مزاحم بن سکے نہ اللہ کو کوئی روک سکے. وہ اگر نہ چاہے تو کچھ بھی نہ ہو. وہی تمام مخلوق کے خالق ہیں. اللہ کے ارادے سے بعض انسان کافر ہوئے بعض مؤمن. وہ بخوبی جانتے ہیں کہ مستحق ہدایت کون ہے اور مستحق ضلالت کون ہے. وہ اپنے بندوں کے اعمال پر شاہد ہے اور ہر ہر عمل کا پورا پورا بدلہ دیں گے. اللہ نے عدل و حکمت کے ساتھ آسمان و زمین کی پیدائش فرمائی. اللہ ہی نے تمہیں پاکیزہ خوبصورت شکلیں دے رکھی ہیں. جیسے اور جگہ ارشاد ہے، یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الی آخر الآیات. اے انسان، تجھے تیرے رب کریم سے کس چیز نے غافل کر دیا؟ وہ اللہ ہی تو ہے جس نے تجھے پیدا کیا، پھر درست کیا، پھر ٹھیک ٹھاک کیا اور جس صورت میں چاہا تجھے ترکیب دی. اور جگہ ارشاد ہے، اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا الی آخر الآیہ، یعنی اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو قرارگاہ اور آسمان کو چھت بنایا اور تمہیں بہترین صورتیں دی اور پاکیزہ چیزیں کھانے کو عنایت فرمائی. آخر سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے. آسمان و زمین اور ہر نفس کا کائنات کا علم اللہ ہی کو ہے. یہاں تک کہ دل کے ارادوں اور پوشیدہ باتوں سے بھی اللہ بخوبی واقف ہے. أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَبْلُ فَذَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ ذَلِكَ بِأَنَّهُ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالُوا أَبَشَرٌ يَهْدُونَنَا فَكَفَرُوا وَتَوَلَّوا وَاسْتَغْنَى اللَّهُ وَاللَّهُ غَنِيٌّ حَمِيدٌ زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. کیا تمہارے پاس اس سے پہلے کے کافروں کی خبر نہیں پہنچی جنہوں نے اپنے اعمال کا وبال چکھ لیا اور جن کے لیے دردناک عذاب ہے؟ اس لیے کہ ان کے پاس ان کے رسول معجزے لے کر آئے تو انہوں نے کہہ دیا کہ کیا انسان ہماری رہنمائی کریں گے؟ پس انکار کر دیا اور منہ پھیر لیا. اللہ نے بھی بے نیازی کی اور اللہ تو ہے ہی بہت بے پرواہ سب خوبیوں والے. ان کافروں کا خیال ہے کہ دوبارہ زندہ نہ کیے جائیں گے. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ ہاں اللہ کی قسم تم ضرور دوبارہ زندہ کیے جاؤ گے, پھر جو تم نے کیا ہے اس کی خبر دیے جاؤ گے. اللہ پر یہ بالکل ہی آسان ہے. تو تم اللہ پر اور اللہ کے رسول پر اور اس نور پر جسے ہم نے نازل فرمایا ہے ایمان لاؤ, اور اللہ تعالیٰ تمہارے ہر عمل پر باخبر ہے. جس دن اللہ تم سب کو اس جمع ہونے کے دن جمع کریں گے وہ یہی دن ہے ہار جیت کا. جو شخص اللہ پر ایمان لا کر نیک عمل کرے اللہ اس سے اس کی برائیاں دور کر دیں گے اور اسے جنتوں میں لے جائیں گے جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں, جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے. یہی بہت بڑی کامیابی ہے. اور جن لوگوں نے نہ مانا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہ سب جہنمی ہیں, جو جہنم میں ہمیشہ رہیں گے, وہ بہت بری جگہ ہے پھر جانے کی. سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. کافروں کی سزا. یہاں اگلے کافروں کے کفر کا اور ان کی بری سزا اور بدترین بدلے کا ذکر ہو رہا ہے. کہ کیا تمہیں تم سے پہلے منکروں کا حال معلوم نہیں کہ رسولوں کی مخالفت اور حق کی تکذیب کیا رنگ لائی؟ دنیا اور آخرت میں برباد ہو گئے, یہاں بھی اپنے بد افعال کا خمیازہ بھگتا اور وہاں کا بھگتنا ابھی باقی پڑا ہے جو نہایت علم انگیز ہے. اس کی وجہ بجز اس کے کچھ نہیں کہ دلائل و براہین اور روشن نشان کے ساتھ جو انبیاء اللہ ان کے پاس آئے انہوں نے انہیں نہ مانا اور اپنے نزدیک اسے محال جانا کہ انسان پیغمبر ہو اور انہی جیسے ایک آدم ذات کے ہاتھ پر انہیں ہدایت دی جائے, بس انکار کر بیٹھے اور عمل چھوڑ دیا. اللہ تعالی نے ہی ان سے بے پرواہی برتی. وہ تو غنی ہے ہی اور ساتھ ہی لائق حمد و ثنا ہے. مشرکین قیامت کے منکر ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کفار مشرکین مرشدین کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد اٹھیں گے ہی نہیں. تم اے نبی ان سے کہہ دو کہ ہاں اٹھو گے, پھر تمہارے تمام چھوٹے بڑے کھلے چھپے اعمال کا اظہار تم پر کیا جائے گا. سنو, تمہارا دوبارہ پیدا کرنا, تمہیں بدلے دینا وغیرہ تمام کام اللہ تعالیٰ پر بالکل آسان ہے. یہ تیسری آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قسم کھا کر قیامت کی حقانیت کے بیان کرنے کو فرمایا ہے. پہلی آیت تو سورہ یونس میں ہے. وَيَسْتَنْبِئُونَكَ أَحَقٌّ هُوَ قُلْ إِي وَرَبِّي إِنَّهُ لَحَقٌّ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ. یعنی یہ لوگ اے نبی آپ سے پوچھتے ہیں کہ کیا وہ حق ہے یعنی قیامت کا دن, تو آپ کہہ دیجئے میرے رب کی قسم وہ حق ہے اور تم اللہ کو ہرا نہیں سکتے. دوسری آیت سورہ سبا میں ہے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَأْتِينَ السَّاعَةُ قُلْ بَلَى وَرَبِّي لَتَأْتِيَنَّكُمْ. کافر کہتے ہیں ہم پر قیامت نہ آئے گی. اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ ہاں میرے رب کی قسم یقیناً اور بے ضرور آئے گی. اور تیسری آیت یہی ہے. پھر ارشاد ہوتا ہے کہ اللہ پر, رسول پر, نور منزل یعنی قرآن کریم پر ایمان لاؤ. تمہارا کوئی خفیہ عمل بھی اللہ تعالیٰ پر پوشیدہ نہیں. قیامت والے دن اللہ تعالیٰ تم سب کو جمع کریں گے اور اسی لیے اس کا نام یوم الجمع ہے. جیسے اور جگہ ہے, ذَلِكَ يَوْمُ مَجْمُوعٌ لَهُ النَّاسُ وَذَلِكَ يَوْمُ مَشْهُودٌ. یہ لوگوں کے جمع کیے جانے اور ان کے حاضر باش ہونے کا دن ہے. اور جگہ اللہ نے فرمایا, قُلْ إِنَّ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ لَمَجْمُوعُونَ إِلَى مِيقَاتِ يَوْمٍ مَعْلُومٍ. یعنی قیامت والے دن تمام اولین اور آخرین جمع کیے جائیں گے. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں, یوم التغابن قیامت کا ایک نام ہے. اس نام کی وجہ یہ ہے کہ اہل جنت اہل دوزخ کو نقصان میں ڈالیں گے. مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, اس سے زیادہ تغابن کیا ہوگا کہ ان کے سامنے انہیں جنت میں اور ان کے سامنے انہیں جہنم میں لے جائیں. گویا اس کی تفسیر اس کے بعد والی آیت میں ہے کہ ایماندار نیک اعمال والے
کہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور بہتی نہروں والی ہمیشگی کی جنت میں اسے داخل کیا جائے گا اور پوری کامیابی کو پہنچ جائے گا، اور کفر و تکذیب کرنے والے جہنم کی آگ میں جائیں گے، جہاں پڑے جلتے بھلستے رہیں گے، بھلا اس سے برا ٹھکانہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ ما اصاب من مصیبۃ الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یهدی قلبہ واللہ بکل شیء علیم وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَإِنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ کوئی مصیبت بغیر اللہ کی اجازت کے نہیں پہنچ سکتی، جو اللہ پر ایمان لائے اللہ اس کے دل کو ہدایت دیتے ہیں اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والے ہیں۔ لوگوں، اللہ کا کہنا مانو اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا مانو، پس اگر اعراض کرو تو ہمارے رسول کے ذمے صرف صاف صاف پہنچا دینا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، مسلمانوں کو اللہ ہی پر بھروسہ رکھنا چاہیے۔ سامعین، ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ مصیبت بھی اللہ کی مشیت سے آتی ہے۔ سورہ حدید میں بھی یہ مضمون گزر چکا ہے کہ جو کچھ ہوتا ہے وہ اللہ کی اجازت اور اللہ کے حکم سے ہوتا ہے، اللہ کی قدر و مشیت بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ اب جس شخص کو کوئی تکلیف پہنچے وہ جان لے کہ اللہ تعالیٰ کی قضاء و قدر سے مجھے تکلیف پہنچی، پھر صبر و سہار کرے اور اللہ کی مرضی پر ثابت قدم رہے اور ثواب کی اور بھلائی کی امید رکھے، اللہ تعالیٰ کے فیصلے سے خوش رہنے کے سوا لب نہ ہلائے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کی رہبری کرتے ہیں اور اسے بدلے کے طور پر ہدایت قلبی عطا فرماتے ہیں۔ یقین صادق کی چمک کو وہ دل میں دیکھتا ہے، اور بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ اس مصیبت کا بدلہ یا اس سے بھی بہتر دنیا میں ہی عطا فرما دیتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما کا بیان ہے کہ اس کا ایمان مضبوط ہو جاتا ہے، اسے مصائب ڈھیلا نہیں کر سکتے، وہ جانتا ہے کہ جو پہنچا وہ خطا کرنے والا نہ تھا اور جو نہ پہنچا وہ ملنے والا ہی نہ تھا۔ علقمہ رحمہ اللہ کے سامنے یہ آیت پڑھی جاتی ہے اور آپ سے اس کا مطلب دریافت کیا جاتا ہے، تو فرماتے ہیں اس سے مراد وہ شخص ہے جو ہر مصیبت کے وقت اس بات کا عقیدہ رکھے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، پھر راضی خوشی اسے برداشت کرے۔ یہ بھی مطلب ہے کہ وہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لے۔ متفق علی حدیث میں ہے کہ مؤمن پر تعجب ہے، ہر ہر بات میں اس کی بہتری ہوتی ہے، ضرر و نقصان پر صبر و سہار کر کے، نفع اور بھلائی پر شکر و احسان مندی کر کے بہتری سمیٹ لیتا ہے۔ یہ دو طرفہ بھلائی مؤمن کے سوا کسی اور کے حصے میں نہیں۔ افضل عمل کا تذکرہ۔ مسند احمد میں ہے کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ اے اللہ کے رسول، سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ رسول اللہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا، اس کی تصدیق کرنی، اس کی راہ میں جہاد کرنا۔ اس نے کہا، اے اللہ کے رسول، میں کوئی آسان کام چاہتا ہوں۔ رسول اللہ نے فرمایا، جو فیصلہ قسمت کا تجھ پر جاری ہو تو اس نے اللہ تعالیٰ کا گلہ شکوا نہ کر، اللہ کی رضا پر راضی رہ، یہ اس سے ہلکا امر ہے۔ پھر اپنی اور اپنے رسول کی اطاعت کا اللہ تعالیٰ حکم دیتے ہیں کہ امور شرعی میں ان اطاعتوں سے سر منہ تجاوز نہ کرو، جس کا حکم ملے بجا لاؤ، جس سے روکا جائے رک جاؤ، اگر تم اس کے ماننے سے اعراض کرتے ہو تو ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی بوجھ نہیں، ان کے ذمے صرف تبلیغ تھی جو وہ کر چکے، اب عمل نہ کرنے کی سزا تمہیں بھگتنی پڑے گی۔ پھر فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ واحد و صمد ہے، اللہ کے سوا کسی کی ذات کسی طرح کی عبادت کے لائق نہیں۔ یہ خبر ماننے میں طلب کے ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی توحید مانو، اخلاص کے ساتھ صرف اللہ ہی کی عبادت کرو۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، چونکہ توکل اور بھروسے کے لائق بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے، تم اللہ ہی پر بھروسہ رکھو، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مزمل کی آیت نمبر 9 میں فرمایا، رب المشرق والمغرب لا الہ الا ہوا فاتخذہ وکیلا۔ مشرق و مغرب کے رب اللہ تعالیٰ ہی ہیں، معبود حقیقی بھی اللہ کے سوا کوئی نہیں، اے نبی آپ اللہ ہی کو اپنا کارساز بنا لیجیے۔ يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم
وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَغْفِرُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. إِنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ وَاللَّهُ عِندَهُ أَجْرٌ عَظِيمٌ. فَاتَّقُوا اللَّهَ مَا اسْتَطَعْتُمْ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَأَنفِقُوا خَيْرًا لِّأَنفُسِكُمْ وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. اے ایمان والو، تمہاری بعض بیویاں اور بعض بچے تمہارے دشمن ہیں، خبردار ان سے ہوشیار رہنا، اور اگر تم معاف کر دو اور درگزر کر جاؤ اور بخش دو تو اللہ تعالیٰ بخشنے والے مہربان ہیں. تمہارے مال اور اولاد تو سراسر تمہاری آزمائشی ہیں، اور بہت بڑا اجر اللہ کے پاس ہے، پس جہاں تک تم سے ہو سکے اللہ سے ڈرتے رہو اور سنتے رہو اور مان کے چلے جاؤ، اور اللہ کے ہاں میں خیرات کرتے رہو جو تمہارے لیے بہتر ہے، اور جو شخص اپنے نفس کی حرص سے محفوظ رکھا جاتا ہے وہی کامیاب ہے. اگر تم اللہ کو اچھا قرض دو گے یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اسے تمہارے لیے بڑھاتے جائیں گے اور تمہارے گناہ بھی معاف فرما دیں گے، اور اللہ تعالیٰ بڑے قدردان بڑے مددگار ہیں. وہ پوشیدہ اور ظاہر کے جاننے والے ہیں، زبردست حکمت والے ہیں. سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. عورتوں اور بچوں کی تربیت. ارشاد ہوتا ہے کہ بعض عورتیں اپنے مردوں کو اور بعض اولادیں اپنے ماں باپ کو یاد الہی اور نیک عمل سے روکتی ہیں، جو در حقیقت دشمنی ہے، جس سے پہلے تنبیہ ہو چکی ہے کہ ایسا نہ ہو تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں یاد الہی سے غافل کر دیں. اگر ایسا ہو گیا تو تمہیں بڑا گھاٹا رہے گا. یہاں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے ہوشیار رہو، اپنے دین کی نگہبانی ان کی ضروریات اور فرمائشات کے پورا کرنے پر مقدم رکھو. بیوی بچوں اور مال کی خاطر انسان قطع رحمی کر گزرتا ہے، اللہ کی نافرمانی پر تل جاتا ہے، ان کی محبت میں پھنس کر احکام الہی کو پسے پشت ڈال دیتا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، بعض اہل مکہ اسلام قبول کر چکے تھے مگر زن و فرزند کی محبت نے انہیں ہجرت سے روک دیا. پھر جب اسلام کا خوب افشا ہو گیا یعنی اسلام پھیل گیا، تب یہ لوگ حاضر خدمت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوئے. دیکھا کہ ان سے پہلے کے مہاجرین نے بہت کچھ علم دین حاصل کر لیا ہے، اب جی میں آیا کہ اپنے بال بچوں کو سزا دیں، جس پر یہ فرمان ہوا کہ ان تعفو یعنی اب درگزر کرو، آئندہ کے لیے ہوشیار رہو. اللہ تعالیٰ مال و اولاد دے کر انسان کو پرکھ لیتے ہیں کہ معصیت میں مبتلا ہونے والے کون ہیں اور اطاعت گزار کون ہیں. اللہ کے پاس جو اجر عظیم ہے تمہیں چاہیے اس پر نگاہیں رکھو، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 14 میں فرمایا، زین للناس حب الشہوات من النساء الآية، یعنی بطور آزمائش کے لوگوں کے لیے دنیاوی خواہشات یعنی بیویوں اور اولاد اور سونے چاندی کے بڑے بڑے لگے ہوئے ڈھیر اور شائستہ گھوڑوں اور مویشی اور کھیتی کی محبت کو زینت دی گئی ہے، مگر یہ سب دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان ہے، اور ہمیشگی والا اچھا ٹھکانہ تو اللہ ہی کے پاس ہے. چنانچہ مسند احمد میں ہے کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ فرما رہے تھے کہ حسن و حسین آپ کے دونوں نواسے رضی اللہ عنہما لمبے لمبے کرتے پہنے آ گئے، دونوں بچے کرتوں سے الج الج کر گرتے پڑتے آ رہے تھے، یہ کرتے سرخ رنگ کے تھے. رسول اللہ کی نظریں جب ان پر پڑی تو ممبر سے اتر کر انہیں اٹھا کر لائے اور اپنے سامنے بٹھا لیا. پھر فرمانے لگی، اللہ تعالیٰ سچے ہیں اور اللہ کے رسول نے سچ فرمایا ہے کہ تمہارے مال و اولاد فتنہ ہے. ان دونوں کو گرتے پڑتے آتے دیکھ کر صبر نہ آ سکا، آخر خطبہ چھوڑ کر انہیں اٹھانا پڑا. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، اپنے مقدور بھر اللہ کا خوف رکھو، اللہ کے عذابوں سے بچاؤ مہیا کرو. بخاری اور مسلم میں ہے، جو حکم میں تمہیں کروں اسے اپنا مقدور بھر بجا لاؤ، جسے میں روک دوں رک جاؤ. بعض مفسرین کا فرمان ہے کہ سورہ آل عمران کی آیت یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ کی ناسخ یہ آیت ہے، یعنی پہلے فرمایا تھا اللہ تعالیٰ سے اس قدر ڈرو جتنا کہ اللہ سے ڈرنا چاہیے، لیکن اب فرما دیا کہ اپنی طاقت کے مطابق. چنانچہ سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، پہلی آیت لوگوں پر بڑی بھاری پڑی تھی، اس قدر لمبے قیام کرتے تھے کہ پیروں پر برم آ جایا کرتے تھے، اور اتنے لمبے سجدے کرتے تھے کہ پیشانیاں زخمی ہو جاتی تھی، پس اللہ تعالیٰ نے یہ دوسری آیت اتار کر تخفیف کر دی. اور بھی بعض مفسرین نے یہی فرمایا ہے،
اور پہلی آیت کو منسوخ اور اس دوسری آیت کو ناسخ بتلایا ہے. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں اللہ اور اس کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے فرما بردار بن جاؤ، ان کے فرمان سے ایک انچ ادھر ادھر نہ ہٹو، نہ آگے بڑھو نہ پیچھے سرکو، نہ امر کو چھوڑو نہ نہیں کا خلاف کرو، یعنی جو کہیں کرو اور جس سے روک دیں رک جاؤ. جو اللہ نے تمہیں دے رکھا ہے اس میں سے رشتہ داروں کو، فقیروں کو، مسکینوں کو اور حاجت مندوں کو دیتے رہو. اللہ نے تم پر احسان کیا ہے، تم دوسری مخلوق پر احسان کرو تاکہ اس جہان میں بھی اللہ کے احسان سے مستحق بن جاؤ، اور اگر یہ نہ کیا تو دونوں جہان کی بربادی اپنے ہاتھوں آپ مول لو گے. آیت وہ میں یوقا کی تفسیر سورہ حشر کی اس آیت میں گزر چکی ہے. جب تم کوئی چیز اللہ کی راہ میں دو گے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ دیں گے، ہر صدقے کی جزا عطا فرمائیں گے. تمہارا مسکینوں کے ساتھ سلوک کرنا گویا اللہ کو قرض دینا ہے. بخاری مسلم کی حدیث میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کون ہے جو ایسے کو قرض دے جو نہ ظالم ہے نہ مفلس نہ نادہندہ. بس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ تمہیں بہت کچھ بڑھا چڑھا کر پھیر دیں گے، جیسے سورہ بقرہ میں بھی فرمایا ہے کہ کئی کئی گناہ بڑھا کر دیں گے، ساتھ ہی خیرات سے تمہارے گناہ معاف کر دیں گے. اللہ بڑے قدر دان ہیں، تھوڑی سی نیکی کا بہت بڑا اجر دیتے ہیں. وہ بردبار ہیں، درگزر کرتے ہیں، بخش دیتے ہیں، گناہوں سے اور لغزشوں سے چشم پوشی کر لیتے ہیں، خطاؤں اور برائیوں کو معاف فرما دیتے ہیں. وہ چھپے کھلے کے عالم ہیں، وہ غالب اور باحکمت ہیں. ان اسماء حسنہ کی تفسیر کئی کئی مرتبہ اس سے پہلے گزر چکی ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور لطف و رحم سے سورہ تغابن کی تفسیر ختم ہوئی. فالحمدللہ.